आपके सब चैनल का मीडिया हजरात का शुक्रिया। आप लोगों ने बड़ी यहाँ पर आज दिलचस्पी दिखाई है और शुक्र है कि आपके कैमरे की आंख ने सब कुछ देख भी लिया, महफूज भी हुआ। और इस सूबे में जो पहली बार कुछ ऐसी बात आई जो कि वो भूलने वाली नहीं है, और आज वो मस्जिद ऐवान जहाँ पर लोग एहतरामन जब स्पीकर के पास आते तो सर झुका के दिल पे हाथ रख के, और बुज़ुर्ग एक दूसरे की बड़ी इज़्ज़त अफजाई से नज़रियाती इख्तिलाफ़ात होते थे, लेकिन प्यार से एक दूसरे को मुबारकबाद भी देते थे, आपस में चाय भी खाना भी इकट्ठे खाते थे और खुशसलूबी से निकलते। बाकी अब तक नुक्ता नज़र, लेकिन पहली बार एक बार तो पहले भी इस तरह आई थी, लेकिन आज उससे ज़्यादा ये सैलाब कुछ अजीब सा था। मेरे ख्याल में इतना डबल हो गया था या ट्रिपल या 100 गुना ज़्यादा हो गया था कि आज मुझे इस असेंबली में, माल मंडी में, ट्रांसपोर्ट के अड्डे में कोई फ़र्क नज़र नहीं आया। और मेरे ख्याल में यही लोग चाहते थे कि इसको इतनी बेतौकीर कर लें कि यहाँ पर कोई आइंदा के लिए इज़्ज़तदार आदमी आने का सोचे भी नहीं। तो मुल्कों में हालात आते हैं, एक तो ये है कि बदआमनी भी आती है, अल्लाह ताला उसको बेहतर करती है, और मईशत भी ख़राब होती है, वो बेहतर होती है। लेकिन ये कल्चर और अपना रस्म रिवाज ये सदियों से बनती है, और सदियों से जो लोग अमीन होते हुए एक दूसरे को वरासत में फिर देते हैं, और इसी कल्चर पे आगे फिर दुनिया चलती है। एक आम बात है कि दो बातें हैं, जिस कौम के लोग अपनी मज़हब से, वो कोई भी किसी मज़हब का हो, अपने मज़हब से दूर हो जाए, और कोई कौम जो है वो अपने कल्चर रस्म रिवाज से बाहर हो जाए, तो वो दवाम नहीं पाती, और उस मुल्क का मुस्तकबिल जो है उसमें भी इस्तेहकाम नज़र नहीं आता है। तो हमारी दो चीज़ें तबाह हुई, तीन चीज़ों तबाह है। एक ये है कि कल्चर आप लोगों ने देख लिया और अपने गाँव में, घरों में देखते भी हैं। दूसरा, मईशत की हाल आप देख रहे हैं। हफ्ता पहले मुझे मौजूदा वज़ीर आला जो केयर टेकर है उसने फ़ोन किया, प्रेस में भी कहा कि इस सूबे में जब निगरान हुकूमत आई तो मुझे फाइनेंस वाला है, PND वाला है, मिनिस्टर भी, सेक्रेटरी भी, कि प्लीज़ हम आपको ब्रीफिंग देते हैं, और मौलाना साहब से रिक्वेस्ट करें कि हम उसको ब्रीफिंग दे दें वज़ीर आज़म को, और वो वज़ीर आज़म को बुलाएं। तो मुझे जो ब्रीफिंग दी, मुझे हैरत हुई कि सूबे में कुछ नहीं था। और फिर मैंने मौलाना फजल रहमान साहब से गुजारिश की, और मौलाना फजल रहमान साहब ने वज़ीर आज़म को इधर गवर्नर हाउस लाया, और कल की वज़ीर आला की स्टेटमेंट है कि इस निगरान हुकूमत में हमें 64 अरब रुपए वफाक से मिले हैं, और अभी जो मैं छोड़ रहा हूँ ख़जाने में, वो इस सूबे में सिर्फ 100 अरब रुपए है। अभी आप बदनामनी को देखें, पुलिस का जो वहाँ पर अभी मोराल है उसको देखें, और महंगाई को देखें, और इसके बाद जो नई हुकूमत होगी, मेरी तजुर्बे में, जो मेरा तजुर्बा है, महंगाई उस हद पे जाएगी कि लोग घरों में बैठ नहीं सकेंगे। बदनामनी का ये सूरत हाल है। ये तो हमारी बहादुर पुलिस है कि वो इसका मुकाबला कर रही है। हमारे यहाँ सदरन डिस्ट्रिक्ट में शाम में ताने बंद हो जाते हैं, लोग घरों से नहीं निकलते हैं। इलेक्शन में जो हम पे गुजरा, इधर वोट के लिए लोग आते हैं, वहाँ पर आदमी मरा हुआ पड़ा होता है। हर पोलिंग स्टेशन पे फायरिंग, हर जगह से ज़बरदस्ती किसी को उठाना, और बैलेट पेपर और बक्से को जो वो भी इस तरह अपनी मर्जी से डालना है। मेरे मुखालिफ मेरी दूसरी सीट पे जो उम्मीदवार है, मैं वो वीडियो आपको भेज दूंगा, वो लगा है और ख़ुद टपे लगा रहा है, जो इधर MP आया है खुद, और वीडियो मैं आपको आज दे दूंगा कि वो खुद लगा है, और मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशन में वो खुद टपे लगा रहा है, और उम्मीदवार भी। अभी इस इलेक्शन में हमारी जमात ने मरकज़ी आमिला का इजलास किया, और वहाँ पर तफसीली बात हुई,
اور پھر وہاں پر اس نتیجے پہ پہنچے کہ یہ الیکشن ہم تسلیم نہیں کرتے. اس کی جس انداز میں ذی مذمت کی جائے وہ کم ہے، چونکہ پاکستان کی تاریخ میں اتنا شرمناک الیکشن کبھی نہیں ہوا ہے. آج بھی فیصلے نہیں ہو رہے الیکشن کب ہوا ہے، آج بھی ریزلٹ نہیں نکل رہے ہیں اور لوگ جو ہے نا در بدر پھر رہے ہیں. تو اس پہ ہم نے دو فیصلے کیے کہ ایک تو یہ ہے کہ پورے ملک میں ہم حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے، ورنہ بلوچستان میں ہماری میجارٹی تھی، وہاں کا اگر ہم کوشش کرتے تو وزیر اعلیٰ بھی ہمارا بن سکتا تھا. ہم نے وہاں پر بھی اپوزیشن کا رول ادا کیا. مرکز میں بھی مسلم لیگ والے آئے تھے مولانا صاحب کے پاس، انہوں نے ریکویسٹ کی، لیکن ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھنا چاہتے ہیں. اور یہاں پر بھی ہم نے فیصلہ کیا ہے، آج ہم نے اپنا حلف احتجاجاً لیا ہے. اور ہم نے ایک اور بھی فیصلہ کیا ہے، کل مولانا فضل الرحمان صاحب پشاور آئے تھے اسلام آباد کی، وہاں پر عمومی سے میٹنگ ہوئی، آج وہ سندھ جا رہے ہیں پھر بلوچستان. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر مذہبی جماعتوں کو اگر راستہ نہیں دے رہے الیکشن کا تو ہم کیوں نہ اس کا بائیکاٹ کریں کہ ہم آئندہ کے لیے الیکشن میں حصہ نہ لیں، اور ہم اپنا بیان جو ہے یا اپنا وہ روڈوں پہ کریں، گراؤنڈ پہ کرے. ابھی ہمارے عاملہ کا امیر کا ہمارا اختیار نہیں ہے، وہ چیز ہم نے بھیج دی. رمضان کے بعد ہو کب ہو، مجلس عمومی کے جو ہمارا بڑا فورم ہے وہ شورا کا، ابھی وہ ہمیں بتائیں گے کہ آپ اس سے نکلیں یا نہ نکلیں. لیکن ہم جو مرکزی لیڈرشپ ہے اس حال پہ پہنچی ہے کہ ہم آئندہ کے لیے سیاسی جو جمہوری انداز ہے اس سے ہم مزید نکلیں، اور جو ہمارا حق ہوتا ہے وہ آخر 2-3 دنوں میں تبدیل ہوتا ہے. مختلف رپورٹیں آپ کے پاس بھی تھی، ہمارے پاس بھی ہے. 3 دن الیکشن سے پہلے اور صورتحال تھی، لیکن 2 دن میں یہ پھر سارا تبدیل ہوا. تو یہی ہے، ابھی ہم نے یہاں پر بھی یہ فیصلہ کیا کہ ہم اسپیکر کے الیکشن میں شریک نہیں ہوں گے، ہم ڈپٹی اسپیکر کے ووٹ میں شریک نہیں ہوں گے، ہم وزیر اعلیٰ کے ووٹ میں شریک نہیں ہوں گے، اور ہم مکمل اس تینوں کا بائیکاٹ کرتے تھے. باقی ابھی ہماری اپوزیشن کی ایک میٹنگ ہوئی، اس میں وہ بھی آئے تھے. یہ صورتحال میں نے اس کے سامنے بھی رکھی کہ یہاں پر ابھی مزید جو ہے ہماری جماعت نے، ہمارے قائد نے اعلان کیا ہے کہ ہم نے اسمبلی کے فلور پہ بھی لڑنا ہے اس وقت تک جب فیصلہ نہ آ جائے، اور ہم نے روڈ پہ اور میدان میں بھی. تو ابھی مجھے جو اندازہ ہے کہ ابھی جو ساری مذہبی جماعتیں ہیں وہ احتجاج پہ ہے پورے ملک کی، اور سارے قوم پرست بھی احتجاج پہ ہیں. سین جو ہے وہ مکمل جام ہے، بلوچستان جو ہے وہ جام ہے، اور یہاں پر ہمارے صوبے میں انتظار کر رہے ہیں. NP کا بھی آج پروگرام تھا میرے خیال میں کہ اسمبلی آنا تھا یا اس کا کدھر تھا، اور ہماری بھی ابھی صوبائی جماعت سے بات ہوئی ہے، شاید ہماری تحریک بھی شروع ہو. تو آخر میں پھر یہ تحریک ایک جگہ پہنچے گی، چونکہ پہلی بار ہے کہ PTI والے جو یہاں پر جیتے ہیں وہ بھی احتجاج پہ ابھی تک بیٹھے ہیں، سیٹیں بھی دی ہیں اور احتجاج بھی ہے. تو کوئی بغیر احتجاج کے پورے ملک میں ہے ہی نہیں. تو یہ ہمارے فیصلے تھے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھے، اور انشاءاللہ ہم اسمبلی کے فلور پہ بھی جب تک فیصلہ نہ آیا ہو کہ آپ اس سے نکلیں. ادھر بھی انشاءاللہ پچھلی دفعہ آپ نے دیکھا تھا ہم صرف 33 لوگ تھے، اور یہاں پر اسمبلی کو 10-15 دن میں سور کیا، اور آخر میں اسپیکر صاحب میرے گھر ہیں معذرت کی. تو ہم جانتے ہیں حکمت سے، ہمارے پاس حکمت بھی ہے اور تجربہ بھی ہے. ان لوگوں کے پاس حکمت اور تجربہ کم ہے، جذبات زیادہ ہے. تو انشاءاللہ ہم دیکھیں گے کہ اس ماحول کو دوبارہ کس نہیں ہمارا ہے، وہ ہم نے اپنا پاس میں آپ اپنا فیصلہ کر لیں، اور اس کو ہم نے منع نہیں کیا کہ آپ نہ کریں. اس کا اپنا فیصلہ، اپنی جماعت ہے، ہماری اپنا ہے. ابھی وہ بیٹے ہیں آپس میں جو پیپلز پارٹی ہے نون والے ہیں، اور اس کو ہم نے منع بھی نہیں کیا. میں نے کہا آپ لوگوں کا اپنا پروگرام ہے، آپ اسپیکر پہ ڈپٹی اسپیکر کیا کر دیتے. ہم نے صاف کہا کہ ووٹ ہم نہیں دیں گے.
ہم نے وزیر اعلیٰ کا ووٹ بھی نہیں دینا اور ڈپٹی اسپیکر اور اسپیکر کا. سر جس طرح یہ آپ نے فرمایا کہ تمام جماعتیں احتجاج کر رہی ہیں، تو کیا ایسا کوئی میکینزم آپ بنا رہے ہیں کہ سب جماعتیں مل کر مشترکہ احتجاج کریں؟ اس پہ کام ہو رہا ہے بیٹا، اس پہ کام ہو رہے ہیں اور رابطے بھی ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے.